نحمده ونسلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. ترجمہ سورہ المائدہ رکوع نمبر 11 آیت نمبر 78 لعنا لعنت کی گئی ہے الذین ان لوگوں پر جنہوں نے کفر و کفر کیا لعنت کی گئی ہے ان لوگوں پر جنہوں نے کفر کیا من بنی اسرائیل بنی اسرائیل میں سے علی اوپر لسان داؤد و عیسی بن مریم اوپر زبان میں السنتکم پیچھے آیا تھا زبان نے تمہاری اوپر زبان پہ داؤد علیہ السلام کے اور عیسیٰ علیہ السلام کے کیوں کی گئی ذالکا یہ بما ساجو عصو انہوں نے نافرمانی کی وکانو یعتدون اور وہ تھے وہ زیادتی کرتے تھے کانو وہ تھے لا نہیں یتناہونا نون ہا یا روکنا منع کرنا اور یہ تا جو ہے وہ دو لوگوں کے درمیان معاملہ ہے متعدی ہے نا ایک کا دوسرے کو کرنا باہمی معاملہ نہیں وہ روکتے تھے عم منکرن منکر سے برائی سے فعلوہو وہ کرتے تھے اس کو یعنی لوگ ان کے سامنے کلم کلم منکرات کا معاملہ کرتے تھے وہ روکتے نہیں تھے لبئس ما کانوا یفعلون البتہ بہت برا ہے جو وہ کرتے تھے ترا تم دیکھو گے یا تم نے دیکھا قصیرن بہت سو کو منہم ان میں سے یتولون وہ دوست بناتے ہیں وہ ولی بناتے ہیں الذین کفروا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا لبئس البتہ بہت برا ہے جو ما قدمت لہم انفسہم جو آگے بھیجا واسطے ان کی جانوں نے ما جو قدمت آگے بھیجا کس نے بھیجا ہے تا ساکن ہے کوئی مؤنث بھیج رہا ہے کون سی مؤنث بھیج رہی ہے نفس مؤنث ہوتا ہے عربی میں نفس ہوتی ہے اردو میں ہوتا ہے ہے نا فرق ہے نا مذکر مؤنث کا تصور بہت برا ہے جو آگے بھیجا لہم واسطے ان کے انفسہم ان کی نفسوں ان کی جانوں نے کتنا برا ہے ان سخط اللہ علیہم یہ کہ سین خطا ناراض ہونا خفا ہونا برہم ہونا خفا ہونا یہ کہ غضبناک ہوا ناراض ہوا اللہ علیہم اوپر ان کے یعنی جب لوگوں نے کافروں کو اپنا ولی بنایا اور برائی سے روکنا شروع کر دیا تو پھر کیا کمایا سخط اللہ اللہ ناراض ہو گیا وَفِي الْعَذَابِ هُمْ خَالِدُونَ اور بیچ عذاب کے وہ خالدون ہمیشہ رہنے والے ہیں ہمیشہ رہتے ہیں نہیں ہمیشہ رہتے ہیں فیل ہو جائے گا خالدون فیل نہیں ہے اسم ہے جمع ہے اسم فاعل کی خالد خالدون وَلَوْ كَانُوا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ اور اگر وہ ہوتے يُؤْمِنُونَ وہ ایمان لاتے بِاللَّهِ ساتھ اللہ کے وَالنَّبِي اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے
وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِ اور جو اتارا گیا طرف اس کے مَتَّخُزُوهُ مَوْلِيَا نہیں وہ پکڑتے ان کو دوست نہیں وہ بناتے ان کو دوست وَلَاكِنَّا اور لیکن کثیرن بہت سے منہم ان میں فاسقون فاسین کاف نافرمانی سرکشی فاسقون فسق کرتے ہیں فسق کرنے والے ہیں فاسق ہیں لا تجدنہم لام تو تاکید کے لیے ہے نون اس تاکید میں شدت کے لیے تا تم کے لیے روٹ ورڈ کیا ہے بیچ میں تو صرف جیم اور دال ہے اصل روٹ ورڈ کیا ہے واو جیم دال پانا کونسا لفظ ہے واو حروف علت الف یا واو جیسے انگلیش میں وولز ہوتے ہیں نا اے ای آئی او یو ویسے یاد رکھیں الف یا واو یہ حروف علت ہیں کبھی آ جاتے ہیں کبھی غائب ہو جاتے ہیں کبھی ایک کی جگہ دوسرا آ جاتا ہے بڑا کنفیوز کرتے ہیں عربی میں ہے نا لَتَاجِدَنَّهُمْ البتہ تم ضرور پاؤ گے اشد الناس سب سے زیادہ شدید لوگوں میں البتہ ضرور تم پاؤ گے زیادہ شدید لوگوں میں سے عداوتن دشمنی میں عداوت میں لِلَّذِينَ آمَنُوا واسطے ان لوگوں کے جو ایمان لائے البتہ ضرور تم پاؤ گے زیادہ شدید لوگوں میں سے عداوت میں واسطے ان لوگوں کے جو ایمان لائے الیہودہ یہودیوں کو یعنی مسلمانوں کے خلاف نا یہودی زیادہ شدت ہیں ایسا ہی ہے والذین اشرکوا اور وہ لوگ جنہوں نے شرک کیا وَلَتَجِدَنَّا اور البتہ ضرور تم پاؤ گے اَقْرَابَهُمْ زیادہ قریب ان کے قَافْرَابَا اقربا اکبرا اکبر کیا ہوتا ہے سب سے بڑا اقرب کیا ہوتا ہے سب سے قریب زیادہ قریب ان کے مودتن محبت میں الفت میں للذین آمنوا واسطے ان لوگوں کے جو ایمان لائے الذین ان لوگوں کو جنہوں نے قالو کہا انا نصارا بے شک ہم نصارا ہے ذالکا یہ بی انا ساتھ کے بے شک منہم ان میں قسیسینا درویش ہیں ان میں درویش ہیں اللہ لوگ ہوتے ہیں نا جو درویش بن جاتے ہیں تارک الدنیا دنیا کو ترک کرنے والے درویشی اختیار کرنے والے ورحبانا اور پادری راہب وَأَنَّهُمْ اور کہ بے شک وہ لا يستقبرون نہیں وہ تکبر کرتے وَإِذَا اور جب سَمِعُوا وہ سنتے ہیں یا انہوں نے سنا اور جب انہوں نے سنا مَا أُنزِلَ جو اتارا گیا إِلَى الرَّسُولِ طرف رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ترہ تم نے دیکھا اعینہم عین کہتے ہیں آنکھوں کو آنکھیں ان کی اور جب انہوں نے سنا جو اتارا گیا طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تم نے دیکھا آنکھیں ان کی تفیزو فازا یا فازو بہنا جاری ہونا فیض بھی اسی سے یہ فیض کیا ہوتا ہے فیض جاری ہو جاتا ہے بہ بہ کے کہیں سے کہیں پہنچتا ہے وہ بہتی ہیں آنکھیں ان کی آنکھیں مؤنث ہوتی ہیں نا تو مؤنث کے فعل میں کیا آتا ہے تا آتا ہے آنکھیں ان کی وہ بہتی ہیں وہ جاری ہو جاتی ہیں
منادمعی آنسوؤں سے. آنسو کیوں جاری ہوتے ہیں؟ مما سے جو عارفو انہوں نے پہچانا, سے جو انہوں نے پہچانا, من الحق کی حق میں سے. جب حق کو پہچانتے ہیں تو پھر کیا کہتے ہیں؟ یقولونا, وہ کہتے ہیں ربنا, ہمارے رب, آمنا, ہم ایمان لے آئے ہیں, فاکتبنا, پس تو لکھ دے ہم کو, ما شاہدین, ساتھ گواہوں کے. شین ہا دال گواہی, شاہد گواہی دینے والا, شاہدین اس کی جمع. وہ مانانا, اور کیا ہے واسطے ہمارے, یعنی ہماری کیا پرابلم ہے, کیا مسئلہ ہے؟ وما لنا, اور کیا ہے واسطے ہمارے, لا نؤمنون, ہم ایمان لائیں, اور کیا ہے واسطے ہمارے, نہ ہم ایمان لائیں, باللہ ساتھ اللہ کے, وما جاءنا, اور جو آ گیا پاس ہمارے, من الحق, حق میں سے, وَنَتْمَعُ تَوْمِمْ اَن. تمہ کیا ہوتا ہے؟ حوث, تمہ, لالچ. تمہ کا مطلب ہوتا ہے خواہش رکھنا, خواہش, آرزو, ڈیزائر. وَنَتْمَعُ, اور ہم امید رکھتے ہیں, ہم خواہش رکھتے ہیں, ہمیں تمہ ہے, اَيَّدْ خِلَنَا, یہ کہ وہ داخل کر دے گا ہم کو, یہ کہ وہ داخل کرے گا ہم کو, ربنا, ہمارا رب, مع القوم الصالحین, ساتھ صالح قوم کے. فَأَثَابَهُمْ, بس پہنچا ان کو, بس بدلے میں دیا ان کو, ثواب بھی اسی سے ہی ہے, بس پہنچا ان کو, بدلے میں دیا یا ملا ان کو, بس بدلے میں دیا ان کو, اللہ, اللہ نے, بما قالوا, ساتھ جو انہوں نے کہا, بس بدلے میں دیا ان کو, اللہ نے, ساتھ جو انہوں نے کہا, جنات, باغات, تجری, وہ جو چلتی ہیں, من تحتها الانہار, نیچے اس کے نہریں, خالدین فیہا, ہمیشہ رہنے والے اس میں, وذالک, اور یہ, جزاء المحسنین, بدلہ ہے احسان کرنے والوں کا. وَالَّذِينَ كَافَرُوا, اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, وَكَذَّبُوا, اور انہوں نے جھٹلایا, بِآیَاتِنَا, ساتھ ہماری آیات کو, اُولَائِكَ, یہی وہ لوگ ہیں, اَصْحَابُ الْجَحِيمِ, جہنم والے. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا, اے لوگو جو ایمان لائے ہو, لا تحرمو, نہ تم حرام کرو, طیبات, پاکیزہ چیزیں, ما احل اللہ لکم, جو حلال کی ہیں اللہ نے واسطے تمہارے, ولا تعتدوا, اور نہ تم زیادتی کرو, نہ تم حد سے بڑھو. کیوں بھئی, حد سے کیوں نہ بڑھیں؟ اِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ, بے شک اللہ نہیں وہ محبت کرتا زیادتی کرنے والوں سے, حد سے بڑھنے والوں سے. وَاکُلُوا, اور تم کھاؤ, حمزہ کاف لام, مِمَّا, سے جو, رَزَقَكُمُ اللَّهُ, رزق دیا تم کو اللہ نے, کیسا؟ حلالاً طیباً, حلال پاکیزہ. واتقوا اللہ, اور تقویٰ کرو اللہ کا, ڈر جاؤ, بچ جاؤ, پرہیزگاری کرو اللہ سے. واؤ قافیہ,
اللذی وہ جو انتم ہو تم بھی ساتھ اس کے مؤمنون ایمان لانے والے. لا نہیں یواخذکم اللہ وہ مواخذہ کرتا تمہارا اللہ. باللغوی ساتھ لغو, لغو کہتے ہیں ممل کو, محمل بیکار بے مقصد لا یعنی بغیر فائدے والی چیز. نہیں وہ مواخذہ کرتا تمہارا, نہیں وہ پکڑتا تم کو اللہ ساتھ لغ بیچ ایمانکم قسموں میں تمہاری. ولیکن یواخذکم اور لیکن وہ مواخذہ کرتا ہے تمہارا یا مواخذہ کرے گا تمہارا, اور لیکن وہ مواخذہ کرتا ہے یا وہ پکڑے گا تم کو بیما ساتھ جو اوقت تم الایمان پکی باندھی تم نے قسمیں. پختہ کی تم نے قسمیں, وعدے کیے تم نے ساتھ قسموں کے. فَقَفَّارَتُهُ پس کفارہ اس کا, پس کفارہ اس کا اطعام کھانا کھلانا. تو عین میم کھانا کھلانا عشراتی مساکین دس مسکینوں کو. کیسا کھانا؟ من اوسطی اوسط درجے کا, درمیانے درجے کا. ما تطعمون جو تم کھاتے ہو, جو تم کھلاتے ہو, سوری اپنی اہل و عیال کو جو کھلاتے ہو نا. اہلیکم گھر والوں کو تمہارے. اوسط درجے کا جو تم کھلاتے ہو گھر والوں کو تمہارے. اہلیکم گھر والوں کو تمہارے. او یا کسوتہم یا پہناؤ ان کو یا پہنانا ان کو. او یا تحریر رقبہ حرارہ اردو کا ایک لفظ ہے, حریت آزادی کو کہتے ہیں. یا آزاد کرنا رقبتن کسی یا ایک گردن کا, یا آزاد کرنا رقبتن کسی یا ایک گردن کا. فمن لم یجد پس جو نہ وہ پائے پھر کیا کرے. فصیام ثلاثۃ ایام پس وہ روزے رکھے. فصیام پس وہ روزے رکھے تین دن. ذالکا یہ کفارتو کفارہ ہے ایمانکم تمہاری قسموں کا. اذا جب حلفتم وعدہ کرو تم, قسم کھاؤ تم, حلف اٹھاؤ تم, تو پھر کیا کرو اب. واحفظو حفاظت کرو, امر ہے جمع کو, تم حفاظت کرو. ایمانکم تمہاری قسموں کی. کذالک اسی طرح. یبین اللہ لکم آیاتہ وہ بیان کرتا ہے, وہ واضح کرتا ہے, وہ کھولتا ہے اللہ واسطے تمہارے اس کی آیات کو. کیوں کھولتا ہے؟ لعلکم تشکرون. لعل کے دو مطلب, تاکہ تاکہ تم یا شاید تم شکر کرو. یا ایھا الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو. انما بے شک صرف الخمر خمر نشہ آور چیز, کہیں جگہ شراب بھی لکھا ہے لیکن یہاں سے مراد صرف خمر سے مراد شراب نہیں ہے, ہر نشہ آور چیز. بے شک صرف نشہ آور چیز, نشہ والمیسر اور جوا
جوا کس سے ہے؟ یاسین را. یسر کس کو کہتے ہیں؟ آسانی کو. عسرا مشکل، یسر آسانی. جوے میں مال کیسے آتا ہے؟ آسانی سے آتا ہے، آسانی سے جاتا ہے، پتا بھی نہیں چلتا، ہے نا؟ ایسے ہی ہے نا، اب یاد رہے گا. والمیسرو اور جوا، والانصابو اور آستانے، بتوں کے آستانے جہاں پہ نصب کر دیے جاتے ہیں بتوں کے نام، اور آستانے. والازلام اور تیر یا پاسے، تیر یا پاسے، یہ کیا ہے؟ رجس من عمل الشیطان، گندے ہیں. رجس کہتے ہیں گندگی کو، ناپاکی کو، بہت زیادہ پلیدگی کو. گندے شیطان کے عملوں میں سے، کاموں میں سے. تو تم کیا کرو؟ گندگی سے مسلمان کو کیا کرنا ہے؟ شیطانی کام سے مسلمان کو کیا کرنا ہے؟ گلے جا جا کے ملنا ہے. فَاجْتَنِبُوهُ، روٹ ورڈ کیا ہے؟ جیم نون با. فا تو پس، ہو کا مطلب وہ، اس سے، واو کے بعد الف نہیں ہے کیونکہ بعد میں ہائے جمع کے لیے. بیچ میں کیا ہے؟ یہ تا جو ہے وہ کسی چیز کی کوشش ہے، کسی چیز کی ایفرٹ ہے. اور کس چیز کی ایفرٹ ہے؟ پہلو تہی کرنا. جیم نون با کہتے ہیں پہلو کو، سائیڈ کو. اجتناب کہتے ہیں کسی چیز سے پہلو بچا لینا، سائیڈ پھیر لینا. فَاجْتَنِبُوهُ، پس اجتناب کرو اس سے، بچو اس سے، پہلو تہی کرو اس سے. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، تاکہ تم فلاح دیے جاؤ. میری یہاں پہ رکوع کی نشاندہی نہیں ہے جہاں، اچھا مجھے مل گئی. انما، بے شک صرف، یرید الشیطان، وہ چاہتا ہے، وہ ارادہ کرتا ہے شیطان، ایوقع، واو قاف عین، واقعہ، واقع ہو جانا. یہ کہ وہ واقع کر دے، یہ کہ وہ ڈال دے، وہ پیدا کر دے، وہ رونما کر دے، بینکم دمیان تمہارے، العداوت دشمنی. بے شک صرف وہ چاہتا ہے، وہ ارادہ کرتا ہے شیطان یہ کہ وہ واقع کر دے، وہ ڈال دے درمیان تمہارے، عداوت والبغضاء اور بغض. فی الخمر والمیسری، بیچ شراب کے اور جوئے کے. وَيُسُدَّكُمْ، اور وہ روک دے تم کو، سواد دال دال، کس کو کہتے ہیں؟ رکاوٹ، آڑ، obstruction، barrier. يَسُدَّكُمْ، وہ روک دے تم کو، عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ، اللہ کے ذکر سے. وہ شراب اور جوئے میں ڈالتا ہے اس لیے کہ تمہیں ذکر الہی سے روکے اور آپس میں تمہاری لڑائیاں ڈالے. اور کسے روکنا چاہتا ہے شراب اور جوئے سے؟ وَعَنِ الصَّلَاةِ، اور نماز سے. فَحَلْ أَنْتُمْ مُنْتَحُونَ، پس کیا ہو تم باز آنے والے؟ کس سے؟ شراب اور جوئے سے. نہیں، وہ تو ڈیبیٹیں کریں گے، ابھی حرام نہیں ہے. فَحَلْ أَنْتُمْ مُنْتَحُونَ، پس کیا ہو تم باز آنے والے؟ وَاطِعُوا اللَّهَ، اطاعت کرو اللہ کی. وَاطِعُوا الرَّسُولَ، اور اطاعت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. وَاحْذَرُوا، اور بچ جاؤ، ڈر جاؤ. فَإِن تَوَلَّيْتُمْ، پس اگر پھر گئے تم، پس اگر پھر گئے تم، فَعْلَمُوا، پس جان لو، اَنَّمَا، کہ بشک صرف، عَلَى رَسُولِنَا، اوپر ہمارے رسول کے، بَلَاغُ الْمُبِينَ، پہنچا دینا، کُلَّمْ کُلَّا،
لَيْسَا نَحِن عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا اوپر نہیں اوپر ان لوگوں کے جو ایمان لائے وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اور انہوں نے عمل کیے نیک جناحن کوئی گناہ فِيمَا تُعِمُوا بیچ جو انہوں نے کھایا نہیں اوپر ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور انہوں نے عمل کیے نیک کوئی گناہ بیچ جو انہوں نے کھایا اِذَا جَبْ مَتَّقَوْا وہ ڈرتے رہے وہ بچتے رہے وہ ڈرتے رہے وہ بچتے رہے وَآمَنُوا اور وہ ایمان لائے وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اور انہوں نے عمل کیے اچھے سُمَّ اتَّقَوْا پھر انہوں نے تقویٰ کیا وَآمَنُوا اور وہ ایمان لائے سُمَّ اتَّقَوْا پھر انہوں نے تقویٰ کیا وَآحْسَنُوا اور انہوں نے احسان کیا وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ اور اللہ وہ محبت کرتا ہے احسان کرنے والوں سے صدق اللہ العظیم